अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं यास्मीन इस्लाम इंटरनेशनल वुमेंस डे के इस मौका पर विमेन इंडिया मूवमेंट की तरफ से मेरे देश की तमाम माँओं को, बहनों को इंटरनेशनल वुमेंस डे की बहुत मुबारकबाद देती हूँ। प्यारी बहनों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ख़ास मकसद के तहत हाजिर हुई हूँ। मैं जानती हूँ कि आज देश में ज़्यादातर हमारे बहनें, माएँ जो हैं वो इंटरनेशनल वुमेंस डे के प्रोग्राम को सेलिब्रेट कर रही हैं। किसी भी तरीके से अपने अपने नज़रिए से वो इस मौका को सेलिब्रेट कर रही हैं। बहुत सारी हमारी बहनें हॉस्पिटल्स में जाकर के मरीज़ों का हालचाल जान रही हैं, उन्हें दिलासा दे रही हैं, तसल्ली दे रही हैं। बहुत सारी हमारी बहनें आज इस विमेंस डे के मौका पर दूसरे औरतों को बुला कर के उन्हें मेमेंटो पेश कर रही हैं, एक सेमिनार के थ्रू उन्हें ऑनर कर रही हैं। ये सब तो अपनी जगह चल रहा है, वो अच्छा है, होना भी चाहिए, क्योंकि अलग अलग मौक़ों पर हम अलग अलग डेज़ को सेलिब्रेट करते हैं। हमारे देश में बहुत सारे जो मौक़े हैं वो सेलिब्रेट किए जाते हैं। मदर्स डे, फादर्स डे, चिल्ड्रंस डे, टीचर्स डे, अलग अलग मौके सेलिब्रेट किए जाते हैं। लेकिन विमेंस डे जो है वो एक बहुत ही ख़ास मकसद के तहत मनाया जाता है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। आप फुर्सत में हो तो कभी उसको सर्च कीजिएगा कि विमेंस डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है। और जब ये शुरू हुआ तो किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में ही शुरू हुआ, लेकिन आज देखिए ये इतनी लोकप्रियता हासिल कर चुका है कि देश के हर कोने में हमारे मनाया जा रहा है, बल्कि पूरी दुनिया के कोने कोने में ये सेलिब्रेट किया जा रहा है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है, इसको आप मालूम कीजिएगा। लेकिन आप ये देखिए, हम दूसरे देश की बात अगर छोड़ दें, अपने देश को देखें तो अपने देश में क्या आज के वक्त में जब हम कहते हैं कि 21वीं सदी में हम जी रहे हैं, तो क्या हमारे देश में जो औरतें हैं वो क्या महफूज हैं, सुरक्षित हैं? इस बात पे गौर कीजिएगा, क्योंकि जैसे जैसे देश तरक्की कर रहा है, मुल्क आगे बढ़ रहा है, औरतों के मामले में कोई सुधार नहीं आया है। औरतें पहले जहाँ थीं आज भी वहीं हैं। पहले भी जुल्म व सितम की शिकार हुआ करती थीं, घरेलू तशद्दुद की शिकार हुआ करती थीं, दूसरे हिंसाओं की शिकार हुआ करती थीं। क्या उसमें कमी आई है? आज भी कि हर साल हम विमेंस डे बनाते हैं, औरतों को खराज अक़ीदत पेश करते हैं, लेकिन हमारे देश की औरतें सुरक्षित कहाँ हैं? इस पर हमें बहुत ही ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि सरकार का एक नारा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। आज देखिए कि बेटी न पढ़ने के लायक है और न ही बचने के लायक है। आज हमारे देश में किस तरह से बेटियां सड़कों पर हैं, पढ़ने वाली बेटियां, स्कूल और कॉलेजेस में जाने वाली बेटियां आज सड़कों पर धरना दे रही हैं, अपने हुकूक की लड़ाई लड़ रही हैं। आज जिस तरह से हिजाब पर पाबंदी लगाई गई सरकार के ज़रिया, तो ये उनका बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का कैसा नारा है? बेटी बच नहीं पा रही हैं, बेटी पढ़ नहीं पा रही हैं, आखिर बेटियां जाएं तो कहाँ जाएं? इस सरकार से हम और क्या उम्मीद कर सकते हैं? जब औरतें हिजाब लगा करके पढ़ने के लिए जा रही हैं तो उस पर सरकार को आपत्ति है, ऐतराज़ है। जब धार्मिक लिबास पहन करके सत्ता चलाया जा सकता है, तो क्या धार्मिक लिबास पहन करके एजुकेशन हासिल नहीं की जा सकती? ये बहुत सोचने वाली बात है, बहुत गौर करने वाली बात है। गौर कीजिएगा इस बात पे, क्योंकि आज हमारे देश में जिस तरह से स्कूल और कॉलेजेस में ड्रेस कोड को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, यूनिफॉर्म को जहाँ अहमियत दी जा रही है, वहाँ पे आप देखिए कि छोटी छोटी बच्चियाँ अगर टांगे खुली स्कूल जाती हैं स्कूल के यूनिफॉर्म में तो बुरा नहीं लगता, लेकिन अगर 11वीं और 12वीं की शिक्षाएं स्टूडेंट्स अगर पैर खुले हुए स्कूल में जाती हैं तो बुरा लगता है वो देख करके। क्या इस पर हमें गौर करने की ज़रूरत नहीं है? क्या उनके टांगे खुले रखना बहुत ज़रूरी है? ये स्कूल यूनिफॉर्म का कैसा हिस्सा है जो ये उनके टांगों को खुला रखने का इजाज़त देती हैं? क्या इस पर हमें गौर नहीं करना चाहिए? क्या उन माँओं को गौर नहीं करनी चाहिए जिनकी बेटियां जवान हो चुकी हैं? आपके खुले जिस्म को देख करके, खुले टांगों को, खुले हाथ को देख करके दूसरे जो गलत नज़रिए वाले लोग होते हैं वो लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं।
کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں کہ ہم اپنے جسم کو ڈھک کر چلیں؟ جو لوگ ہمیں غلط نظریے سے دیکھتے ہیں، غلط نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان کی نگاہ پر ایک پردہ پڑا رہے، کیا اس کے لیے یہ ضروری نہیں کہ ہم اپنے جسم کو ڈھانک کر کے چلیں؟ ہم دوسروں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ اپنی نظریں ڈھانکیں، نظریں نیچے کریں، بلکہ ہمارے سماج میں اس طرح کے گندے نیت والے، گندے نظریے والے لوگ آسانی سے گھوم رہے ہیں، اور اس کا ایک مثال ہے کہ ہمارے دیش میں آئے دن ریپ جیسے معاملات بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو میں ان ماؤں کو تاکید کرنا چاہوں گی کہ آپ اسکول اتھارٹی سے ڈیمانڈ کیجئے کہ آپ کی بیٹیاں ننگے پیر اسکول نہیں جائیں۔ میں اس لیے یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ حجاب کا مدعا ابھی چل رہا ہے تو حجاب پہن کر کے ہماری بہنیں اسکول یا کالجز میں جائیں، میں اس کے لیے نہیں کہہ رہی ہوں۔ میں ہر ایک ہندو، مسلمان، ہر غیر قوم، سبھی کے لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ کے آدھے کپڑے پہننے سے برے نظر والے لطف اندوز ہوتے ہیں، انہیں اچھا لگتا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کپڑے پہنیں تاکہ انہیں کو دیکھ کر کے اچھا لگے۔ تو میری یہ بات ہو سکتی ہے کہ کچھ بہنوں کو خراب لگے، لیکن غور کرنے والی بات ہے، غور کیجئے گا کہ ہمارے آدھے کپڑے پہننے سے ہمارا اچھا ہو رہا ہے یا دوسروں کا اچھا ہو رہا ہے، ہمارا فائدہ ہے یا دوسروں کا فائدہ ہے۔ ان ریپ کے واردات کو روکنے کے لیے ہم ذمہ داری اگر لیں گے، ہم اگر پورے کپڑے پہنیں گے، تو شاید آنے والے وقت میں یہ جو حادثات ہیں وہ کچھ کم ہو سکیں گے۔ ہماری بیٹیاں جو اسکول جاتی ہیں، کالجز جاتی ہیں، جو بیٹیاں ڈیوٹیز کرتی ہیں، جاب کرتی ہیں، ان کے لیے خطرہ ہر وقت رہتا ہے۔ تو آج میرا میسج اس انٹرنیشنل وومنس ڈے پہ یہ ہے کہ آپ اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو سیلف ڈیفنس ٹریننگ دیجیے، ان کو سیلف ڈیفنس کے کلاسز جوائن کروائیے، تاکہ خود کو کس طرح سے پروٹیکٹ کرنا ہے انہیں وہ اچھی طرح سے تجربہ ہو، اس کی نالج ہو، اور اس کے بعد وہ جب اسکول جائیں، کالجز جائیں، تو انہیں پتہ ہو کہ اگر کوئی انسان آپ کے ساتھ کچھ غلط حرکت کرنے کی کوشش کرے تو آپ کو کس طرح سے بچنا ہے، کیسے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، یہ نالج آپ کو ہونا بہت ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ کوئی ہمارے ساتھ غلط کرے گا تو ہم نے ہاتھ پر چلا کر کے خود کو بچاؤ کرنا ہے، نہیں، صرف ہاتھ پر چلانا ہی کافی نہیں ہے، اس کی پوری ٹریننگ، پوری نالج ہونا بہت ضروری ہے، کس طرح سے سیلف ڈیفنس کیا جاتا ہے۔ بہت سارے اسکول کالجز اس طرح کے ہیں جو سیلف ڈیفنس کے کلاسز چلاتے ہیں، تو جہاں پہ یہ کلاس ہو رہا ہے آپ اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو ضرور سے یہ کلاسز جوائن کروائیں، تاکہ انہیں پتہ ہو کہ اچانک آنے والے حادثات سے کیسے نپٹنا چاہیے، کیسے بچنا چاہیے۔ یہ ابھی کے وقت کے لیے بہت زیادہ ضروری بن چکا ہے۔ صرف ہم سرکار کی باتوں پر بھروسہ کر کے نہیں رہ سکتے کہ بیٹی بچاؤ اور بیٹی پڑھاؤ، نہ آج کے زمانے میں بیٹیاں محفوظ ہیں، نہ بیٹیوں کو بلکہ ایک بار نہیں 1000 بار سوچیں۔ لیکن چونکہ ہمارے دیش میں کسی بھی طرح کا کوئی پراودھان نہیں ہے کہ عورتوں کو اس کو حقوق دینے کے لیے، یا ریپسٹ کو سخت سزا کا کوئی پراودھان نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ اس طرح کے جرم کرنے سے خود کو روک سکیں۔ اگر اس کا کوئی سخت قانون بنتا تو مجرموں میں ڈر پیدا ہوتا، لیکن وہ ابھی نہیں ہو رہا ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس حکومت سے عورتوں کی حفاظت کی امید کرنا بھی شاید بے وقوفی ہے، کیونکہ جن کے گھر میں خود عورتیں نہیں، جن کے گھر میں بیٹیاں نہیں، وہ عورتوں کی یا بیٹیوں کی تکلیف کو کیا سمجھیں گے۔ اگر آپ میری بات سے متفق ہیں، میری بات صحیح لگتی ہے آپ کو، تو جو میں نے کہا ہے اس پر غور ضرور کیجیے گا، اور ایک بار پھر سے آپ سب کو انٹرنیشنل وومنس ڈے کی بہت بہت مبارکباد۔ ہمارا دیش سرکشت ہو، ہمارے دیش کی مہلائیں حفاظت سے رہیں، سرکشت رہیں، اور پڑھیں لکھیں، ہمارا دیش ترقی کرے، کیونکہ دیش وہی آگے بڑھ سکتا ہے، وہی ترقی کر سکتا ہے جہاں کی عورتیں سرکشت ہوں، جہاں کی بیٹیاں، جہاں کی مائیں، جہاں بہنیں کھلی ہوا میں چین، سکون اور امن سے رہ سکیں۔ دیش وہی ترقی کر سکتا ہے جہاں کی سرکار عورتوں کے لیے سنجیدہ ہو۔ تو
تو میری پیاری بہنوں، جو میں نے کہا ہے اس پر ایک بار غور ضرور کیجیے گا، تاکہ آنے والے ویمنس ڈے میں، اگلے سال جو سال در سال ویمنس ڈے آئے گا، اس میں ہم اس طرح کی باتیں نہ کریں، بلکہ عورتوں کو ایک پلیٹ فارم دینے کی باتیں کریں، جہاں پہ عورتیں نکل کر اپنے آپ کی پہچان کو بنانے کے لیے، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جانی جائیں، نہ کہ سیلف ڈیفنس کی کلاسز لیتے ہوئے جانی جائیں، خود کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جانی جائیں، بلکہ ہم ایک دوسرے کی حفاظت کرنے کے لیے، ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانے کی باتیں کریں۔ تو اسی بات کے ساتھ میں یاسمین اسلام، جنرل سیکریٹری آف ویمن انڈیا موومنٹ، آپ سب سے اجازت لیتی ہوں۔ سلام، آداب، نمسکار۔